बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 मार्च 2024 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप इस सऊदी अरब के हाल बदलती सूरत हाल पर नजर रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को दबा दीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। चीन की इक़्तिसादी तरक्की में शराकतदार होना चाहते हैं अरामको सरबराह। सऊदी अरामको कंपनी के सरबराह इंजीनियर अमीर अल नासिर ने कहा कि अरामको कंपनी चीन की इक़्तिसादी तरक्की के सफ़र में शराकतदार होना चाहती है। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा कि चीन में अरामको अव्वलीन सरमायाकारों में से, मगर हम महज सरमायाकारी नहीं, हम पार्टनर भी हैं। वो चीनी दारुल हुकूमत बीजिंग में मुनक्कद इकनॉमिक फोरम से बात कर रहे थे। अरामको के सरबराह ने कहा कि चीन ने गुज़श्ता 2 दहाइयों के दौरान हैरतनाक तरक्की की है। हमें फ़ख्र है कि सऊदी अरामको चीन को तवानाई फ़राहम करने वाली अहम कंपनियों में शामिल है। गज़ा के लिए अवामी एहतियात मुहिम 676 मिलियन रियाल जमा हो गए। सऊदी अरब की जानब से गज़ा के मुतासरीन के लिए शुरू की जाने वाली अवामी एहतियात मुहिम में अब तक कुल एहतियात 676 मिलियन रियाल से तजावज़ कर गए हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की हदायत पर गज़ा के लिए अवामी एहतियात मुहिम जारी है। मुहिम शुरू होने से अब तक 17,88,000 अफराद ने गज़ा में अपने फ़लस्तीनी भाइयों के लिए एहतियात जमा करवाएँ। मुहिम शुरू किए जाने का ऐलान शाह सलमान मरकज़ बराए इंसानी इमदाद के निगरान आला और शाही मशीर डॉक्टर अब्दुल्ला बिन अब्दुल अज़ीज़ अल रबिया ने किया था। गज़ा के मुतासरीन के लिए शुरू की जाने वाली एहतियात मुहिम में सबसे पहले शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की जानब से 30 मिलियन और वली अहद की जानब से 20 मिलियन रियाल का अतिया जो है वो मरकज़ के साहिम पोर्टल में जमा किया गया। जद्दा के गोदाम में आतिशज़दगी, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। जद्दा में एक गोदाम में लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया। शहरी दफा का कहना है कि आग लगने से किसी किस्म का जानी नुकसान नहीं हुआ। अतुल वेबसाइट के मुताबिक जनरल डायरेक्टरेट ऑफ सिविल डिफेंस की जानब से आतिशज़दगी के हवाले से अपने ट्विटर अकाउंट पर कहा कि गोदाम में आग लगने की इत्तला मौसूल होते ही मुतअद्दिद फायर फाइटिंग यूनिट जय बुआ पर पहुँच के आग बुझाने की कार्रवाई में शामिल एहलकारों ने फौरी तौर पर इक़दाम करते हुए आग को फैलने से रोकने के लिए मखसूस फोम का स्प्रे किया ताकि दीगर आग के शोले मुल्हिका गोदाम तक न पहुँचें। शहरी दफा का मजीद कहना था कि आग पर काबू पाने के बाद फायर फाइटिंग यूनिट इस मकाम को मुकम्मल ठंडा करने के लिए मसरूफ़ है। उसके बाद आग लगने की वजह मालूम करने के लिए मुतासरा मुकाम को मुतल्लका इदारे की तहवील में दे दिया जाएगा। सूरज ग्रहण के 22 रमज़ान के 30 रोज़े होंगे माहिर फल्कियात और मौसमियात डॉक्टर अब्दुल्ला अल मसरद ने कहा कि रमज़ान मुबारक के 30 रोज़े होंगे, जबकि ईद उल फितर बुध 10 अप्रैल को होगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा कि पीर को सुबह 10:02 पर चाँद ग्रहण था, जिसका मुशाहिदा नहीं हो सका, जबकि फल्की हिसाब से जो है चाँद बदरुल तमाम हुआ है। उन्होंने कहा कि ऐसी सूरत में चांद ग्रहण आमतौर पर नज़र नहीं आता, ना ही उसकी नमाज पढ़ी जाती है। उन्होंने कहा इस तरह 8 अप्रैल बमुताबिक 29 रमज़ान को शुमाली और वस्ती अमेरिका में सूरज ग्रहण हो, जो मशरक़ वस्ती में नज़र नहीं आएगा। इसी एतबार से उस दिन यानी 29 रमज़ान को चाँद की पैदाइश मुमकिन नहीं होगी, ना ही इसको देखना मुमकिन होगा। उन्होंने कहा उस दिन चाँद सूरज ग़ुरूब होने से पहले डूब जाएगा। इन हालात के एतबार से रमज़ान मुबारक के 30 रोज़े मुकम्मल होंगे, जबकि ईद उल फितर बुध 10 अप्रैल को होगी। सऊदी फुटबॉल टीम दोशंबा में ताजिकिस्तान का मुकाबला करेगी। सऊदी अरब ने ताजिकिस्तान को 0 के मुकाबले में 1 गोल से शिकस्त देकर 2026 वर्ल्ड कप के लिए एशियन क्वालीफायर्स के दूसरे राउंड में इब्तदाई 3 फतवाहत अपने नाम की हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक ताजिकिस्तान के दारुल हुकूमत दोशंबा में 26 मार्च को एशियन क्वालीफाइंग राउंड के मैच में सऊदी टीम एक बार फिर उसी हरीफ का सामना करेगी। दोशंबा में खेले जाने वाले मैच में फतह ग्रीन फाल्कन्स को 2026 वर्ल्ड कप के एशियन क्वालीफायर के तीसरे राउंड में भेज देगी। टैक्स चोरी के कोल्ड ड्रिंक्स गोदाम पर छापा। जद्दा म्यूनसिपलिटी ने शहर के जनूब में वाक़ गोदाम पर छापा मारा, जहां गैर मियारी तरीके से मुख्तलिफ़ किस्म के कोल्ड ड्रिंक्स फ़रोख्त किए जाते थे। सबक वेबसाइट के मुताबिक म्यूनसिपलिटी ने कहा कि गैर सेहत बख्श माहौल और खाने पीने की अशिया स्टोर करने के सेहत ज़ाब्तों की खिलाफ वर्जी के अलावा मज़कूरा गोदाम में टैक्स चोरी का माल था। म्यूनसिपलिटी ने कहा कि खुफिया इत्तला मिलने के बाद महकमा कस्टम, फूड एंड ड्रग अथॉरिटी, वज़ारत तजारत, महकमा शहरी दफा और पुलिस पर मुश्तमिल मुश्तरका कमेटी तश्कील दी गई है, जिसने गोदाम पर छापा मारा है। गोदाम में कोल्ड ड्रिंक्स की 16,000 लीटर की मिकदार गैर मियारी थी। 40,000 कैन टैक्स चोरी के थे, जबकि 1 टन ग़िज़ाई मवाद एक्सपायर्ड था। काम करने वाले तमाम अफराद जो है उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। गोदाम को सील कर दिया गया और मालकान को तफ्तीश के लिए तलब कर लिया गया।
انٹرنیٹ گورننس فورم کے 19ویں اجلاس کی میزبانی ریاض کرے گا۔ سعودی عرب 15 سے 19 دسمبر تک ریاض کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل کانفرنس سینٹر میں انٹرنیٹ گورننس فورم کے 19ویں اجلاس کی میزبانی کرے گا۔ سعودی عرب کی سرکاری پریس ایجنسی کے مطابق اقوام متحدہ کے زیر اہتمام سالانہ تقریب انٹرنیٹ گورننس سے متعلق پالیسی مسائل کو حل کرنے پر مرکوز ہے۔ ہنڈائی سعودی عرب میں الیکٹرک اور آٹومیٹک چلنے والی گاڑیوں کی جانچ کر رہی ہے۔ کوریائی کارساز کمپنی ہنڈائی موٹرز نے پیر کو سعودی ریئل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ کمپنی رٹزی انٹرنیشنل کے ساتھ مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے۔ سعودی عرب میں مستقبل کے ٹرانسپورٹ کے میدان میں شراکت داری قائم کرنے کے لیے دونوں کمپنیوں کا مقصد سعودی عرب میں الیکٹرانک اور ہائیڈروجن کاروں کی آزمائش کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جدید ہوائی نقل و حمل کے حل اور خود کار جو ڈرائیونگ آٹومیٹک جو ڈرائیونگ کاریں ہیں وداؤٹ ڈرائیور وہ اس کے لیے ورک کرنا ہے۔ اس کے علاوہ پچھلے سال ہنڈائی موٹر کمپنی نے سعودی پبلک انویسٹمنٹ فنڈ کے ساتھ مل کر کنگ عبداللہ اکنامک سٹی میں اپنی کاروں کو اسمبل کرنے کے لیے ایک مکمل فیکٹری وہ قائم کی اور توقع ہے کہ یہ فیکٹری اگلے سال مکمل ہو جائے گی، جو کہ مقامی ملازمتوں کے مواقع فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ سعودی عرب میں گاڑیوں کی صنعت کو مزید مضبوط بنائے گی۔ مخصوص ممالک کے رہائشیوں کے لیے عمرہ مزید آسان ہو گیا۔ یورپی یونین، برطانیہ، امریکہ کے مستقل رہائشی ایڈوانس عمرہ ویزا حاصل کیے بغیر کسی بھی ویزا یا آن ارائیول ویزا پر سعودی عرب پہنچنے کے بعد عمرہ ادا کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب کی جانب سے مخصوص ملک کے رہائشیوں کے لیے عمرہ کرنا مزید آسان بنایا گیا۔ گلف نیوز کے مطابق سعودی عرب کے وزارت کی جانب سے نشاندہی کی گئی تھی کہ امریکہ، یورپی یونین اور برطانیہ کی رہائش رکھنے والے مستقل جو پرماننٹ ریزیڈنسی رکھنے والے باشندے ہیں وہ پیشگی عمرہ ویزا وہ حاصل کیے بغیر کسی بھی ویزا پر سعودی عرب پہنچ کر آن ارائیول ویزا حاصل کر سکتے ہیں اور عمرہ ادا کر سکتے ہیں۔ یہ سعودی عرب کے ویژن 2030 کے تحت یہ اضافہ کیا گیا تھا اور اب جو زائرین ہیں بڑی آسانی کے ساتھ عمرہ کر سکتے ہیں، نسک اپلیکیشن کے ذریعے اس کی بکنگ بھی کر سکتے ہیں۔ جازان میں رہائشی اپارٹمنٹس کرائے پر لینے کی مانگ میں 24% کمی اور ولاز میں 11% اضافہ۔ جازان میں اپارٹمنٹ کرائے پر لینے کے جو ڈیلز ہیں اس کی تعداد میں گزشتہ ماہ 24.9% کی کمی ریکارڈ کی گئی، جو کہ جنرل ریئل اسٹیٹ اتھارٹی کے اشاریوں کے مطابق اس سال کی سب سے کم کمی ہے، جبکہ زیادہ مانگ کے نتیجے میں یہ بلند ترین سطح ہے۔ اور ولاز جو ولا ڈیلز ہیں اس کی قیمتوں میں اسی مدت میں 11% کا اضافہ بھی دیکھا گیا ہے۔ مکہ مدینہ از لانگنگ ویٹنگ فار یو #، کے تحت وزارت حج اور عمرہ نے کہا کہ اگر آپ نے عمرہ کرنے کا ارادہ کر لیا ہے تو آپ کے لیے راستہ مزید آسان بنا دیا جائے گا۔ وزارت نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ عمرہ کا پرمٹ حاصل کرنے کے 4 فوائد ہیں۔ انہوں نے کہا کہ رش کے وقت سے بچنا، نظم و ضبط برقرار رکھنے میں مدد کرنا، بڑی آسانی کے ساتھ مسجد میں داخل ہونا اور ذہنی سکون کے ساتھ اپنے عمرہ کی جو رسومات ہیں اس کو ادا کرنا شامل ہے۔ سعودی عرب نے پولٹری کے شعبے میں ترقی کی ایک بڑی چھلانگ لگائی اور فروری 2024 میں 100 ملین کلو گرام کی جو ریکارڈ پیداوار وہ کی ہے۔ سعودی عرب نے سال رواں 2024 کے فروری کے مہینے میں پولٹری کی پیداوار میں ایک بڑی ترقی حاصل کی ہے۔ زرعی ترقیاتی فنڈ سے تعاون اور مالی مدد کے ساتھ 100 ملین کلو گرام کی ریکارڈ پیداوار کی ہے اور پولٹری کے منصوبہ میں بائیو سیکیورٹی اقدامات حاصل کرتے ہوئے بین الاقوامی معیار کے مطابق وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت نے وضاحت کی ہے کہ پرائیویٹ شعبے نے پیداوار کے حجم میں اضافہ کر کے اس کامیابی کو حاصل کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ سعودی عرب میں پرائیویٹ شعبے کی کمپنیوں نے زرعی شعبے کو مضبوط بنانے میں سب سے زیادہ حصہ ڈالا ہے۔ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کا رمضان اس جیسا کہیں اور نہیں۔ سعودی عرب میں رمضان کے مقدس مہینے کی برکات سمیٹنے میں مسلمانوں کے علاوہ غیر مسلم تارکین کے گھرانے بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق غیر ملکیوں کے لیے رمضان میں گھر سے دور رہنے کے چیلنجز کے ساتھ یہ مقدس مہینہ روحانی کیفیت اور خاندانی اقدار کی نشاندہی کرتا ہے۔ کروشیا کی انٹیریئر ڈیزائنر ٹینا سیبلک کا گزشتہ کچھ سالوں سے ریاض میں مستقل آنا جانا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ میں یہاں رہائشی کے طور پر پہلا رمضان دیکھ رہی ہوں، جو کہ ایک منفرد تجربہ ہے۔ انہوں نے کہا اگرچہ میں رمضان کو روزے نہیں رکھتی، لیکن اس مقدس ماہ کی جو اہمیت ہے اس کو میں دیکھتی ہوں اور میں دل سے اس کا احترام بھی کرتی ہوں۔ بہا میں شہری سمیت غیر ملکی گداگر گرفتار کر لیا گیا۔ بہا پولیس نے شہر میں متعدد گداگروں کو گرفتار کر لیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق مختلف پبلک مقامات اور مساجد میں گداگروں کی گرفتاری سے پہلے نگرانی کی گئی۔ محکمہ امن امان نے گرفتار شدگان کی ویڈیو ٹویٹر اکاؤنٹ پر شیئر کی ہے۔ محکمہ امن امان نے کہا ٹریفک سگنل کے قریب گاڑیوں کے ڈرائیوروں سے بھیک مانگنے والے یمنی کو گرفتار کیا گیا۔ اسی طرح دکانوں کے سامنے کھڑے ہونے والے ایک سعودی شہری کو، جبکہ نمازیوں اور راہگیروں سے مانگنے والے یمنی کو گرفتار کیا گیا۔ محکمہ امن امان نے کہا گداگر معاشرے کے لیے انتہائی مضر ہیں، جبکہ ان میں سے بیشتر
کر ضرورتمند نہیں ہوتے ہیں۔ بعض لوگ منظم مافیا کا حصہ ہوتے ہیں جو کہ دہشت گردی کی فنڈنگ میں بھی ملوث پائے گئے ہیں۔ رہائشیوں کو چاہیے کہ وہ صدقہ خیرات کے لیے جو حکومت کی طرف سے مستند ادارے ہیں صرف ان سے رجوع کریں اور کسی قسم کی بھی ان کی مدد سے وہ گریز کیا جائے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔